ہم تقریباً بیس کیمپ نمبر 2 پہ پہنچے. یہ تقریباً آخری حدود ہے گبین جو ایک مشہور ٹورسٹ اسپاٹ ہے. جہاں ہم پہنچے ہیں یہاں گلیشیئرز ہیں, گلیشیئر کا ٹاپ ہے اور اس سے آگے ہم نے ادھر جانا ہے. گڈ مارننگ. یہ آج ہمارا دوسرا دن ہے. کل ہم گبینجبا رکے تھے رات کے لیے. آج چونکہ ہم بلکہ کل یہ تو تیسرا دن, کل ہم رکے تھے درال جھیل. ہم نے رات یہی گزاری ہے کیونکہ فل سروائیول کی جنگ ہے. یہاں مطلب ایسا کوئی فیسلٹی نہیں ہے, بجلی وغیرہ وہ تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے. لیکن پانی کا بھی ایشو ہے, پانی بہت ٹھنڈا ہے. گرم کرنے کا بھی کوئی ایشو نہیں ہے, کوئی مطلب میکینزم نہیں ہے. خیر یہ تو چھوڑے. سب سے بڑا مسئلہ ہے آگ جلانے کا. لکڑیاں یہاں نہیں ہے, لکڑیاں بہت دور سے لانی پڑتی ہے. شکر ہے یہاں ایک گڈریا ملا تھا, اس نے ہمیں لکڑیاں دی ہے جس سے ہم نے صرف رات کو سالن گرم کیا ہے. اور میرے خیال میں 9 بجے ہم پھر سو گئے. اچھا تو اب ہم واپس جانے لگے ایک نئے راستے سے, کیونکہ وہ کل والا راستہ لمبا بھی تھا اور مشکل بھی تھا. تھوڑا سا ریسٹ کر رہا ہوں کیونکہ باقی وہ دوست اوپر پہاڑ پہ آ رہے ہیں. آئی ایم دا فرسٹ ون. چلے
میں تقریباً پہنچ گیا ہوں واپس گبین جبا کے پہاڑ سے. اب میں نیچے جا رہا ہوں. زیادہ سے زیادہ 2.5 کلومیٹر اور ہائیک ہے, لیکن کیونکہ میں تھکا ہوا ہوں, یہ میری آخری ویڈیو ہے. اس سے آگے میرے میں ہمت نہیں ہے میں اور ویڈیو بناؤں. ہائیک کرنے کے لیے شوز, شارٹس وغیرہ یہ مسٹ ہے, کیونکہ شلوار قمیض میں ہائیک کرنا بہت مشکل ہے. اور پلیز if you like my video, please like it, and please don't forget to subscribe my channel. Okay, bye.